بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمد للہ رب العالمین واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد وطن کی محبت و الفت بیٹوں کے دلوں میں اپنے مادری وطن کا بہت اونچا مقام ہوتا ہے اور اس سے تعلق رکھنا تو انسانی فطرت ہے حضرت اسماء رحمہ اللہ فرماتے ہیں جب تم کبھی انسان کی وفا اور اس کے وعدے کی پختگی جانچنا چاہو تو دیکھو اپنے وطن کے لیے اس کے دل میں کتنی محبت ہے اپنے بھائیوں سے وہ کتنا پیار کرتا ہے اور کس طرح سے وہ اپنے گزرے ہوئے زمانے کو یاد کر کے اشک بہاتا ہے وطن سے محبت کرنا اور اس سے تعلق رکھنا تو دینی فریضہ ہے اسی لیے شریعت اسلامیہ نے وطن سے تعلق کی جر اپنے دل میں بختہ کرنے اور اس کی فلاح و بہبود کے لیے کوشش کرنے کی بڑی شد و مد کے ساتھ دعوت دی ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیجئے کہ جس وقت وہ مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کر رہے تھے اس وقت انہوں نے ایک آخری نگاہ شوق مکہ مکرم پر ڈالی اور آپ کی زبان مبارک سے یہ چند ودائع کلمات نکلے تم کتنے اچھے ملک تھے میں تم سے کتنی محبت کرتا تھا اگر میری کو مجھے نہ نکلتی تو تیری گود سے میں کبھی بھی نہیں جاتا اور مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کرنے کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے وطن بنا لیا تو آپ نے اس کے لیے ان الفاظ میں دعا فرمائی اے اللہ مدینہ کی محبت ہمارے دل میں بے وسط کر دے جس طرح سے مکہ کی تھی بلکہ اس سے بھی زیادہ یہ بات بھی ملحوظ رہے کہ وطن کی محبت صرف یہ نہیں کہ ہم اس کے لیے چند جذباتی باتیں کر لیں یا پھر اس کے پرچم کو بلند کر لیں بلکہ اس کی محبت ہم سے عمل مانگتی ہے ہم سے اپنے لیے ہر قیمتی چیز کی قربانی چاہتی ہے لہٰذا آپ وطن کے وفادار بیٹے اسی وقت بن سکتے ہیں جب وطن سے وفاداری اور اس سے تعلق کا جذبہ آپ کے دل میں پیدا ہو جائے اس کی امن و سکون کو آپ یقینی بنانے میں جٹ جائیں اس کی ترقی اور خوشحالی کے لیے جان لگا دیں کیونکہ وطن اپنی عزت و رفعت اور اپنی حفاظت کے لیے ہم سے قربانی چاہتا ہے وطن کا ہم پر ایک بہت بڑا حق یہ ہے کہ ہم اس کے رستے میں قربانی پیش کریں اور اس کے لیے خود اپنی جان کی قربانی پیش کرنا قربانی کی سب سے اعلیٰ منزل ہے ارشاد باری ہے من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا مؤمنوں میں ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے جو عہد اللہ تعالیٰ سے کیا تھا انہیں سچا کر دکھایا بعض نے تو اپنا عہد پورا کر دیا اور بعض موقع کے منتظر ہیں اور انہوں نے کوئی تبدیلی نہیں کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وطن کے پہرے داروں اور اس کے محافظوں کو جو کہ اس کے دفاع میں اپنی جان کی بھی بازی لگانے سے پیچھے نہیں ہٹتے جہنم سے نجات کی خوشخبری سنائی ہے ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے دو ایسی آنکھوں کو جہنم کی آگ نہیں چھو سکتی ایک وہ آنکھ جو اللہ کے خوف سے روئی ہو اور دوسری وہ جس نے اللہ کی راہ میں پہرا دیا ہوں اسی وجہ سے جو لوگ اس کے لیے قربانی دیتے ہیں وہ اس بات کے حقدار ہیں کہ انہیں انبیاء صدیقین اور صالحین کا ساتھ نصیب ہو ارشاد باری ہے وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ اس لیے تھی کہ اللہ تعالی ایمان والوں کو ظاہر کر دے اور تم میں سے بعض کو شہادت کا درجہ عطا فرمائیے ایک دوسرے مقام پر ارشاد باری ہے وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا اور جو بھی اللہ تعالیٰ کی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان برداری کرے وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا ہے جیسے انبیاء اور صدیق اور شہید اور نیک لوگ یہ بہترین رفیق ہیں برادران اسلام بیٹوں پر اپنے مادر وطن کا یہ حق ہوتا ہے کہ اسے جب ضرورت پڑے تو وہ اس کے لیے ہر حال میں اپنی جان کی بازی لگانے کے لیے تیار رہیں جب وطن کی آن بان پر روح کو نثار کر دینا
خون کا آخری قطرہ اس کے لیے بہا دینا ان کا فرض ہے تو اس کی فلاح و بہبود کے راستے میں ایک ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر چلنا وطن سے محبت و اخلاص اور اس سے تعلق کے باب میں ایمان کا سب سے ادنا درجہ ہے وطن کا حق اگر صرف ایک پیر ہی ادا کرنا چاہے یا پھر اس کے صرف کچھ بیٹے ادا کرنا چاہیں تو نہیں ادا کر سکتے بلکہ یہ تو ہر نسل ہر فرد اور ہر بیٹے کا اجتماعی اور باہمی فریضہ ہے جو انہیں مل کر ایک ساتھ ادا کرنا ہوگا اس کا ایک اہم حق یہ ہے کہ اس کے سب ہی بیٹے محنت و مشقت کریں اپنے اندر مہارت و فنکاری کا پودا لگائیں ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے جب تم میں سے کوئی عمل کرتا ہے اور اس کو بڑے اچھے طریقہ سے انجام دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو پسند فرماتا ہے اور انہی حقوق میں سے ایک یہ ہے کہ آپ اپنی ملازمت کو اچھی طرح نبھائیں کیونکہ عوامی ملازمت ایک ذمہ داری ہے جو آپ کو سوپی گئی ہے ایک امانت ہے جو آپ کے سپرد کی گئی ہے اپنے حق کی ادائیگی دینی اور وطنی فریضہ ہے اپنی ملازمت کے فریضہ میں کوتاہی کرنا فساد کی سب سے ڈراؤنی شکلوں میں سے ایک ہے لہٰذا ہر انسان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس لائق بنائے کہ اس کا دل ہر دم زندہ رہے اس کا ضمیر ہر وقت بیدار رہے اور ہر وقت اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان اس کے پیش نظر رہے وَهُوَ مَاكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ اور جہاں کہیں تم ہو وہ تمہارے ساتھ ہے اور جو تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے اور انہی میں سے ایک یہ ہے کہ اس کے پرچم اس کے ترانے اس کی علامات اور اس کے تمام قومی نشانات کا احترام کیا جائے پرچم کسی بھی ملک کا نشان اور اس کا پتہ ہوتا ہے جس کے ارد گرد اندرون ملک اور بیرون ملک اس کے بیٹوں کی روحیں رچتی پستی ہیں اسی کے سائے تلے وہ اپنے تمام کاموں کی بنا ڈالتے ہیں اسی کے چھاؤں میں وہ اپنی کامیابیوں کے گیت گاتے ہیں اور اس کا احترام کرنا اس کو ہر چیز سے اوپر رکھنا کسی بھی ملک کی اولین کوشش ہوتی ہے اور یہی اس کی عمارت کے سب سے مضبوط ستون میں سے ایک ہے اور انہی میں سے ایک یہ ہے کہ اندرون ملک اور بیرون ملک ملکی اور عالمی ہر مجلس میں اس کی بہترین نمائندگی کی جائے ہر ملک میں اس کے پرچم کو لہرانے اس کو بلند کرنے کا دل ہر وقت جذبہ امندتا رہے اور انسان جہاں کہیں بھی جائے وہاں وہ اپنے ملک کا بہترین نمائندہ بن کر جائے اور انہی میں سے ایک یہ بھی ہے کہ آپ اپنے ملک کی بالشت بھر زمین کو بھی یا پھر اس کے مٹھی بھر خزانہ کو بھی کسی کو نہ حق چھونے نہ دیں اور نہ ہی آپ کے ہوتے ہوئے کسی کی یہ جرأت ہو سکے کہ وہ آپ کے ملک پر انگلی بھی اٹھا سکے یا اس کے خلاف اپنی زبان بھی کھول سکے اور جب بھی ضرورت پڑے تو آپ اس کے دشمن کے لیے سنگ میل بن جائیے اس کے دفاع میں آپ اپنا جان و مال سب کچھ لٹا دیجئے اے اللہ ہمارے ملک مصر اور دنیا کے سبھی ملکوں کی حفاظت فرما آمین